بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم بیک ٹو مائی چینل آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی مزیدار زبردستی ریسیپی لے کر آئی ہوں جی ہاں آج ہم بنانے والے ہیں چٹکارے دار مزیدار آلو وہ بھی بہت ہی جھٹ پٹ جس کے لیے ہمیں سب سے پہلے آلو چاہیے ہوں گے یہ میرے پاس آلو ہیں یہ آدھا کلو آلو جس کو ہم نے اس طریقے سے ایک چمچ اس کے اندر نمک ڈال کر اس کو بوائل کر لیا ہے یہ ہمارے پاس مسالے ہیں 1 ٹیبل سپون پیسی ہوئی مرچیں 1/2 ٹی سپون نمک 1 ٹیبل سپون چاٹ کا مسالہ 1 ٹیبل سپون زیرہ 2 پنچ زردے کا رنگ یہاں پر ہمارے پاس 1 ٹیبل سپون لہسن ادرک کا پیسٹ ہے 1 ٹیبل سپون آئل ہے 1 ٹیبل سپون زیرہ 1/2 پیالی ہمارے پاس املی کا پانی ہے یہ کچھ کڑی پتے کے پتے ہیں اور فل ہینڈ ہمارے پاس 1 پیالی ہرا دھنیا ہے اور یہ 1 کپ پانی ہے اب ہم ایک باؤل لیتے ہیں اس کے اندر سب سے پہلے ہم املی کا پیسٹ ڈالتے ہیں اور اس کے اندر ہم 1/2 کپ پانی ڈال دیں گے اس کو اس طریقے سے مکس کر کے اس کے اندر جو ہم نے مسالے بتائے تھے وہ ڈالیں گے سارے اور اس کو اچھی طریقے سے مکس کر لیں گے یہ ہمارا اچھے سے مکس ہو گیا ہے ابھی سے مسالے کی بہت ہی زبردست خوشبو آ رہی ہے اب ہم کڑھائی میں 1 ٹیبل اسپون آئل ڈالیں گے اب ہم اس کے اندر 1 ٹیبل اسپون زیرہ ڈالیں گے زیرہ ڈالنے کے بعد اس کے اندر 1 ٹیبل اسپون ہم لہسن ادرک کا پیسٹ ڈالیں گے اب ہم نے جو مسالے کا پانی بنایا تھا اس کے اندر وہ ڈالیں گے اور اس کو ڈالیں گے اور اس کے ساتھ ہی ہم فوراً سے آلو ڈالیں گے منٹ کے لیے میڈیم فلیم پر رکھیں گے کہ جو ہمارا مسالہ ہے وہ اچھے سے آلو میں ایبزارب ہو جائے یہ دیکھیں ہمارے آلو اچھے سے مکس ہو گئے ہیں مسالے میں اب ہم اس کے اندر ڈالیں گے کڑی پتے خوشبو کے لیے اب اس کو اچھے سے مکس کریں گے اور اس کے بعد ہم اس کے اندر ڈالیں گے ہرا دھنیا 1/2 پیالی ہم اس کے اندر ہرا دھنیا ڈالیں گے اور تھوڑا سا گارنشنگ کے لیے رکھ دیں گے بہت ہی زبردست سے آلو ہمارے تیار ہو چکے ہیں اب ہم اس کو سرونگ ڈش میں سرو کرتے ہیں یہ دیکھیں ویورز ہمارے مزیدار چٹکارے دار آلو تیار ہو چکے ہیں بہت ہی مزیدار خوشبو آ رہی ہے اس کے اندر جو ہم نے دھنیا ڈالا ہے وہ بہت ہی اچھا فلیور دیتا ہے آلو کے ساتھ دیکھا آپ لوگوں نے کتنی جلدی سے ہمارے جھٹ پٹ آلو تیار ہو گئے اور زیادہ محنت بھی نہیں لگی فرینڈز اگر آپ لوگوں کو میری جھٹ پٹ آلو کی ریسیپی پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریے گا اور میری ویڈیو کو لائک کریے گا ملتے ہیں ایک اور نئی ریسیپی کے ساتھ تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ